الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، صدق الله العظيم. محترم سامعین، کل ہم نے اس چیز کو واضح فرمایا، اللہ رب العزت پر ایمان لانے کے بعد سب سے اہم درجہ نماز کا ہے، تو ہم اس نماز کو قرآن و سنت کی روشنی میں مدلل اور بحوالہ گفتگو کریں گے. کل کی حدیث میں اتنا بیان ہوا کہ نماز دین اسلام کے اندر اس کا اتنا مقام ہے جتنا انسان کے جسم کے اندر سر کا. تو اللہ رب العزت کی طرف سے ہم مسلمانوں پر پانچ مرتبہ نماز فرض کی گئی ہے. تو آج کے ہم سبق میں، آج کے ہم درس میں جو پانچ نمازیں ہیں، بالترتیب ہر نماز کا وقت آپ کو بتائیں گے کہ اس نماز کا وقت یہاں سے کہاں تک ہوتا ہے، پھر دوسری نماز کا وقت کہاں سے کہاں تک ہوتا ہے. ہم اس پانچ نمازوں کو، ان کے اوقات کو بالترتیب بیان کریں گے. تو آج کے درس میں ہم فجر کا وقت بتائیں گے آپ سامعین کو کہ فجر کا وقت کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کہاں تک ہوتا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت مروی ہے، صحیح مسلم جلد اول صفحہ 223 باب و اوقات الصلوات الخمس، اس میں یہ حدیث مروی ہے. صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وقت صلاۃ الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس، نماز صبح کا وقت صبح صادق سے سورج کے طلوع ہونے تک ہے. ایک ہے صبح کاذب اور ایک ہے صبح صادق. صبح کاذب میں اندھیرا ہوتا ہے، اس کے بعد ایک سفیدی آسمان پہ چھا جاتی ہے اور یہاں سے سورج، یہاں سے طلوع فجر صبح صادق شروع ہوتا ہے، اور اس کا فجر کی نماز کا وقت جب تک سورج طلوع نہیں ہوتا اس وقت تک ہوتا ہے. اس پر دوسری حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، جامع ترمذی جلد اول صفحہ 39 اور 40 ابواب الصلاۃ میں یہ حدیث مروی ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان للصلاۃ اولا واخرا، ایک لمبی حدیث ہے، آخر میں فرماتے ہیں، وان اول وقت الفجر حین یطلع الفجر وان آخر وقتها حین تطلع الشمس، فجر کی نماز کا اول وقت جب صبح صادق ہوتی ہے فجر طلوع ہوتا ہے، اور اس کا آخری وقت جب تک سورج طلوع نہیں ہوتا اس وقت ہوتا ہے. تو آج کے درس کا مختصر خلاصہ یہ ہے کہ آج آپ نے فجر کا وقت سماعت فرمایا کہ فجر کی نماز کا وقت کہاں سے کہاں تک ہوتا ہے، صبح صادق سے لے کر سورج کے طلوع ہونے تک فجر کی نماز کا وقت ہے. اس وقت میں انسان فجر کی نماز پڑھ سکتا ہے. دعا ہے اللہ رب العزت جو کہا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.